Assalamu alaikum. Welcome to Ali Official. वहां पे काफरों के यहां ताउन का मर्ज, प्लेग की वबा फैल गई, ताउन की, उसमें लाखों लोग मरते थे। तो उनको उनके बड़े बुजुर्गों ने, नजूमियों ने, उन्होंने कहा कि यार ये जो तुम लोग ताबूत उठा के ले आए हो ना, इसकी नौसत पड़ी है तुम पे, तो इसको ताबूत को ना इससे जान छुड़ाओ, ये इसकी वजह से यहाँ पे ताउन का मर्ज फैला। तो उन्होंने एक बड़ा सा गड्ढा लिया, उसके आगे 2 बड़े बैल बांधे, उस पे वो बड़ा सा वो ताबूत रखा। और ये 10 कमांडमेंट्स फिल्म बनी हुई है हॉलीवुड की, उन्होंने उसमें फिल्माई हुई चीजें, उसके ऊपर उन्होंने उसको लाद के हाँक दिया। और वो जनाब वो अब बैलों को साथ उन्होंने बंदे से अटैच कर दिया। बाद में वो बैल भी उन्होंने छुड़वा के एक जगह पे उसको कर दिया। अब वल्लाहु आलम वो यानी फरिश्ते ही उन बैलों को हाँक के इस तरफ लेके आए। बल कुरान तो कहते हैं ना फरिश्ते उठाए हुए लाएंगे, ऐन मुमकिन है कि यानी फरिश्ते उसको हाँक के लाएं, फिजिकली फरिश्ते ना इनको नजर आए हो, क्योंकि वो तो बनी इसराइल हमेशा कहते थे हमने फरिश्ते देखने, फरिश्ते उन्होंने उन्हें देखे। बल्कि निशानी जाहिर हुई कि वो ताबूत सकीना उनके पास वापस आ गया, उनको यकीन आ गया अच्छा अब हमारे पास तबर्रक आ गया, ऊँटते सी जंग जीतिए ही जीतिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ताबूत सकीना में सैयदना मूसा अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सैयदना हारून अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तबरुकात मौजूद हैं, यानी आसाए मूसवी ये जो वो क्लेम करते हैं। इसी तरीके से उनका जुब्बा मुबारक, तौरात की तख्तियाँ जो अल्लाह ताला ने दी थी कोहे तूर पे उनको, वो ये क्लेम करते हैं ये सारी चीज़ें ताबूत सकीना में मौजूद हैं। सकीना यानी दिल को सुकून देने वाली ताबूत, एक ऐसा बक्सा बड़ा सा जिसमें उनके दिल के सुकून वाली चीज़ें मौजूद हैं। हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है कि कुरान हकीम में ताबूत सकीना का जिक्र आया है। तो जाहिर है कि अगर बनी इसराइल की हिस्ट्री की किसी बात को कुरान बयान कर रहा है और उसको मिन्नवन उसकी इंपॉर्टेंस के साथ बयान कर रहा है, तो फिर वो फेंकने वाली बात तो नहीं है। ताबूत सकीना का डिटेल जिक्र जो है वो आपको सूरतुल बकरा के अंदर पारा नंबर 2 के बिल्कुल एंड में मिलेगा। बनी इसराइल की हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आयात आपको बता देता हूं। असल में बनी इसराइल के बारे में सूरह बनी इसराइल के स्टार्ट में आया कि अल्लाह ताला ने उन पर 2 उरूज और 2 ज़वाल भेजे थे। उनका जो पहला उरूज है ना वो हजरत तालूत अलैहिस्सलाम के जरिए आया है, और उसके बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम मंजर आम पे आए, और फिर उनके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम। उनकी जो पहली खिलाफत राशिदा है वो इन 3 बंदों पर मुश्तमिल है। हजरत तालूत के 16 साल, हजरत दाऊद के 40 साल और सुलेमान अलैहिस्सलाम के भी 40 साल। ऑलमोस्ट आप समझ लें 100 साल उनकी खिलाफत राशिदा रही है। उनका वो पहला उरूज था। इसमें मेरा मसला नंबर 127A डिटेल से रिकॉर्डेड मौजूद है। उसका आगाज कहां से हुआ कि जो वक्त के पैगंबर थे समूएल, इनका नाम कुरान में नहीं है लेकिन तौरात में मिलता है, उनको बनी इसराइल ने कहा कि हम काफरों के हाथों पिट रहे हैं, आप हमारे लिए कोई ऐसा सपासलार मुकर्रर करें कि उसके नीचे हम जिहाद करें और हम काफिरों से यरूशलेम और शाम की हुकूमत वापस छीने, हमारे आबा अजदाद का वो मस्कन है। ये पूरे का पूरा वाकया सूरतुल बकरा में पारा नंबर 2 के बिल्कुल आखिरी 2 सफ़े पढ़े ना, पारा नंबर 2 के आखिरी 2 सफ़े जहां से तीसरा पारा शुरू होता है उससे पहले वाले, वो स्टार्ट इससे होता है। अब मैं सारी आयात पढ़ के अगर बयान करूंगा तो आधा पौना घंटा लग जाएगा। असल में जो चीज़ है वो ताबूत सकीना वाली है, वो मैं आपको बता दूंगा। तो फिर हजरत समूएल अलैहिस्सलाम ने उनके लिए जो है वो तालूत को मुकर्रर किया उनका सपासलार। हालांकि उन्होंने पहले कहा था कि जब मैं सपासलार मुकर्रर करूं फिर आपने इख्तलाफ नहीं करना, वही हुआ। उन्होंने कहा कि ये एक आम सा आदमी है, गरीब आदमी है, इसका ऊंचा स्टेटस नहीं है। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने इसे इल्म और जिस्म में ताकतवर भी था और इल्म भी था, तुम पे फौकियत दी है। अल्लाह ताला ने ये तो नहीं देखना भी कौन ऊंची नस्ल का है, अल्लाह के लिए तो सारे बराबर है। तो उस वक्त फिर अल्लाह ताला ने वही के जरिए हजरत समूएल अलैहिस्सलाम को एक चीज बताई थी जिसकी वजह से बनी इसराइल को सब्र आ सकता था, और वो ये है जब उन्होंने इख्तिलाफ किया, उन्होंने इल्मी दलाइल तो रखे लेकिन ये कहां से ये लोग मानने वाले बनी इसराइल।
تو وہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 233 آن ورڈ نا یہ پورا سلسلہ سٹارٹ ہو رہا ہے. 43 پارہ نمبر 2 کے اینڈ پہ الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم وہم الوف. اس کے بعد آگے جا کے آتا ہے وقال لهم نبیہم، اور ان کے پیغمبر نے ان سے کہا، یعنی سموئیل کا نام یہاں پہ نہیں آیا، وہ آپ کو تورات سے ملتا ہے، اولڈ ٹیسٹمنٹ سے. ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا، کہ بے شک اللہ نے طالوت کو تمہارے لیے بادشاہ مقرر کیا ہے. اچھا، اس سے ملوکیت بھی لوگ ثابت کرتے ہیں. او بھائی، طالوت کو بادشاہ اللہ نے مقرر کیا تھا، بنو امیہ اور بنو عباس کے لوگوں کو اللہ نے نہیں مقرر کیا تھا. وہ تو مسند ابی یعلا میں حدیث ہے صحیح سند کے ساتھ، نبی علیہ السلام نے اپنی وفات سے چند دن پہلے خواب میں دیکھا کہ بنو مروان کے بندر میرے ممبر پر کود رہے ہیں. اور ابو ہریرہ کہتے ہیں پھر آپ علیہ السلام اپنی وفات تک مسکرائے نہیں. ان حکمرانوں کو تو نبی علیہ السلام بندر کہہ کے گئے ہیں. ان کی ملوکیت قرآن سے ثابت کرتے ہیں بھئی یہ اللہ نے بادشاہ مقرر کیا تھا، داؤد کو اللہ نے بادشاہ مقرر کیا تھا. یہ دو ڈیفرنٹ چیزیں. کیونکہ اسی کی تفسیر میں نا وہ سعودیہ والا جو قرآن ہے نا، صلاح الدین یوسف والا، انہوں نے اس میں سے یہ تعریف ہر بندے نے کی ہے تفسیر میں. یہ ذہن میں رکھیے گا، اپنی اپنی نوکری سب نے سیدھی کی ہوئی ہے. اگر بریلویوں نے ڈنڈیاں ماری ہیں تو اہل حدیثوں نے بھی ماری ہیں، دیوبندیوں نے بھی ماری ہیں، شیعہ نے بھی ماری ہیں. ہم نہیں مارتے. کیوں؟ کیونکہ نام ہے بابی، نام ہے بابی، میں ہوں مسلم، علمی کتابی. اچھا جی. قالوا انا یکون له الملک علینا ونحن احق بالملک، وہ کہنے لگے یہ ہم پہ کیسے بادشاہت کر سکتا ہے جبکہ ہم زیادہ حقدار ہیں. ولم یؤت سعہ، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اسے کوئی وسعت نہیں دی، من المال، مال میں سے. قال ان اللہ اصطفاہ، انہوں نے کہا اللہ نے چنا ہے. یہ بنو امیہ بنو عباس کو اللہ نے نہیں چنا، ان کو اللہ نے چنا ہے. علیکم، تم پر. وزادہ بسطۃ فی العلم والجسم، اور دیکھو اس کو کشادگی دی ہے تم پر علم اور جسم کے ذریعے، طاقتور بھی ہے علم والا بھی. یہ کرائٹیریا. واللہ یؤتی ملکہ من یشاء، اللہ جسے چاہتا ہے اپنا ملک دیتا ہے. واللہ واسع علیم، اللہ تعالیٰ وسعت والا علم والا ہے. وقال لهم نبیہم، پھر ان کے نبی نے ان سے کہا، ان آیت ملکہ، بے شک اس کی جو حکمرانی کی نشانی یہ ہے، یعنی یہ اللہ کی طرف سے اللہ کی تائید طالوت کو حاصل ہے، اس کی نشانی یہ ہے این یاتیکم التابوت، کہ تمہارے پاس وہ تابوت آ جائے گا واپس، فیہ سکینہ، جس میں تمہارے لیے دل کا سکون ہے. یہ تابوت سکینہ کا لفظ یہاں سے لیا ہے، من ربکم، تمہاری طرف، تمہارے رب کی طرف سے. وبقیۃ مما ترک آل موسیٰ و آل ہارون، جس کے اندر موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے چھوڑے ہوئے یعنی تبرکات آپ کہہ لیں اس کو، یا اس کے یعنی باقیات موجود ہیں. تحملہ الملائکہ، اس کو اٹھائے ہوئے آئیں گے فرشتے. ان فی ذلک لآیۃ لکم ان کنتم مؤمنین، اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے لیے نشانی ہوگی اگر تم واقعی سچے ایمان لانے والے ہو، کہ یہ جسٹیفائی کر دے گا. وہ تابوت سکینہ ان سے چھین چکا تھا، کیونکہ کافروں نے جب ان پہ قبضہ کیا وہ تابوت بھی ساتھ اٹھا کے لے گئے. ان کا انہوں نے اتنا سنبھال کے رکھا ہے وہ قیمتی چیز ہے. جس طرح آپ کا وہ کہتے ہیں نالائن شریف چوری ہو گئے بادشاہی مسجد سے، 14-15 سال ہو چکے ہیں، تو وہ اٹھا کے لے گئے. اب اللہ تعالیٰ نے نشانی ظاہر کرنی تھی تو وہاں پہ اللہ کا کرنا کیا ہوا، یہ آپ کو ڈیٹیلز پھر اسرائیلی روایتوں میں ملیں گے. وہاں پہ کافروں کے ہاں طاعون کا مرض، پلیگ کی وبا پھیل گئی، طاعون کی، اس میں لاکھوں لوگ مرتے تھے. تو ان کو ان کے بڑے بزرگوں نے، نجومیوں نے، انہوں نے کہا کہ یار یہ جو تم لوگ تابوت اٹھا کے لے آئے ہو نا، اس کی نوست پڑی ہے تم پہ، تو اس کو تابوت کو نا اس سے جان چھڑاؤ، یہ اس کی وجہ سے یہاں پہ طاعون کا مرض پھیلا. تو انہوں نے ایک بڑا سا گڈھا لیا، اس کے آگے 2 بڑے بیل باندھے، اس پہ وہ بڑا سا وہ تابوت رکھا. اور یہ 10 کمانڈمنٹس فلم بنی ہوئی ہے ہالی ووڈ کی، انہوں نے اس میں فلمائی ہوئی چیزیں. اس کے اوپر انہوں نے اس کو لاد کے ہانک دیا، اور وہ جناب وہ اب بیلوں کو ساتھ انہوں نے بندہ شندہ اٹیچ کر دیا. بعد میں وہ بیل بھی انہوں نے چھڑوا کے ایک جگہ پہ اس کو کر دیا. اب واللہ عالم وہ یعنی فرشتے ہی ان بیلوں کو ہانک کے اس طرف لے کے آئے. بل قرآن تو کہتے ہیں نا فرشتے اٹھائے ہوئے لائیں گے. این ممکن ہے کہ یعنی فرشتے اس کو ہانک کے لائیں، فزیکلی فرشتے نہ ان کو نظر آئے ہوں، کیونکہ وہ تو بنی اسرائیل ہمیشہ کہتے تھے ہم نے فرشتے دیکھنے، فرشتے انہوں نے انہیں دیکھے. بلکہ نشانی ظاہر ہوئی کہ وہ تابوت سکینہ ان کے پاس واپس آ گیا. ان کو یقین آ گیا اچھا اب ہمارے پاس تبرک آ گیا، اونٹ تو اسی جنگ جیتی ہی جیتی ہے.
پہلے تو وہ ڈرپوک ہوئے تھے، ویسے بعد میں بھی ڈرپوک ہی رہے، صرف 313 لوگ ہی ساتھ رہے، بخاری میں آتا ہے صرف 300 پلس لوگ۔ ہمارے غزوہ بدر میں بھی صحابہ کرام کی تعداد 313 تھی، اور ان کے غزوہ بدر میں جو طالوت اور جالوت کی جنگ ہوئی تھی، تو اب یہ طالوت کے مقابلے پہ جالوت فوج لے کے آیا۔ آپ کو تورات میں گولیت اس کا انگلش میں نام ملے گا، جالوت۔ اتنا اونچا اس کا قد تھا، باقی بنی اسرائیل کے فوجی تو بمشکل اس کی پنڈلیوں تک آتے تھے، اتنا اس کا قد تھا۔ پورے جسم پہ زرہ پہنی بھی ہوتی تھی اس نے، اور صرف ایک آنکھ اس کی ہوتی تھی جو ننگی ہوتی تھی دیکھنے کے لیے، باقی پورے جسم پہ لوہا۔ آپ اس پہ تلوار کیا چلائیں گے، وہ تو ہاتھ سے پکڑ کے فوجی باہر پھینک دیتا تھا، اتنا طاقتور تھا۔